جہاں اللہ سے پیار سے وصول کرتا ہے اور کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. یہ ہے ایمان. جب تم ایمان پر ٹک نہ جانا، ایمان پر ٹھہر نہ جانا، ایمان پر رک نہ جانا، بلکہ تمہارا فریضہ ہوتا ہے کہ تم ایمان لانے کے بعد تقوا حاصل کرو، اور تقوی سے صرف رک نہیں جانا ہے بلکہ صادقین کے ساتھ ہو جانا ہے. تو پہلا سوال پہلے ایمان سے کہ تمہیں اہل ایمان ہونا ہے، تمہیں صاحب ایمان ہونا ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ تمہیں صاحب تقوا ہونا ہے. تیسرا کتاب یہ ہے کہ تمہیں صادقین کے ساتھ ہونا ہے. آج دنیا میں کون انسان ہے کہ جو اپنے آپ کو جھوٹا کہے اور کہے کہ تم میرے ساتھ رہنا میں وہ جھوٹا ہوں. دنیا میں ایسا کوئی دعویٰ نہیں کر رہا، نہ کوئی گروپ، نہ کوئی سوسائٹی، نہ کوئی معاشرہ، نہ کوئی ذاتی طور پر، نہ اجتماعی طور پر، نہ کوئی معاشرہ، کوئی بھی ایسا نہیں ملے گا کہ جو کہے کہ بھائی میں تو بہت جھوٹا ہوں، میں اپنے جھوٹ کا اعلان کرتا ہوں. بلکہ ایک ہزار جھوٹ بولنے والا جو کہتا ہے کہ میں سب سے بڑا سچا ہوں، اور اللہ نے کہہ رہا ہے کہ تم صالحین کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو ہمیں صالحین ملے نہیں کہتے، صالحین کہاں ملیں گے؟ ہر انسان کو کہتا ہوں سچا ہوں، جو جھوٹ بولتا ہے وہی کہتا سچا ہوں، جو دن بھر جھوٹ بولتا ہے دن بھر کے جھوٹ کے اوپر سچا کر کے زندگی گزارتا ہے وہ بھی کہتا ہے کہ میں سچا ہوں. جب ہم سچے کو تلاش کرا کریں تو سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ قرآن مجید کی آیت ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. یہ اللہ کہنا چاہتا ہے کہ دیکھو صادقین کے ساتھ ہو جاؤ کے لیے میں نے کہا ہے، کسی اور نے کہا ہے. جب میں نے کہا ہے تو تم انہی صادقین کے ساتھ ہو کہ جنہیں میں نے صادق کہا ہے، جنہیں میں نے صادق بنایا ہے. اپنے بنائے ہوئے صادقین کی پیروی نہ کرنا بلکہ ہمارے بنائے ہوئے صادقین کی پیروی کرنا. اور ہمارے صادقین وہ ہیں کہ جن کو ہم نے سیاست میں سمیٹ بھی کبھی بتایا ہے، کبھی میدان میں بلا کے بتایا ہے کہ دیکھو یہ صادقین ہیں، کو احسان ہو ان کی تمہیں پیروی کرنا ہے، ان کے تمہیں ساتھ. تو یہ اہل بیت کا علیہ السلام ہے کہ جس طرح اللہ نے اشارہ کیا رکون ما صادقین، صارفین کے ساتھ ہو جاؤ. اور اللہ نے صفات کے ذریعے سے بتائے، اور اہل بیت کو ہمیشہ اللہ نے صفات کے ذریعے سے، ان کے بدائے و کمالات کے ذریعے سے، اور ان کی فعالیت، ان کی ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے لوگوں کے سامنے تعارف کرایا ہے. آپ دیکھیں ہزار آپ دیتے ہیں، ہمارے کو احترام بھی ہوتا ہے کیا صاحب جو اذان دیتے ہیں تو وہ سیدھے سیدھے کہہ دیتے ہیں اللہ اکبر، سیدھے سیدھے کہہ دیتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن جب آپ بجائے سے علی کا اقرار کرتے ہیں تو آپ الفاظ و خطابات کے ساتھ امیر مومنین بھی کہتے ہیں، امام الحقین بھی کہتے ہیں، خلیفہ خلافت بھی کہتے ہیں، ولی اللہ بھی کہتے ہیں، حجت اللہ بھی کہتے ہیں. یہ آپ کے وجہ کیا ہے؟ ایک بھی تفصیل کے ساتھ بیان دینے کی ضرورت کیا ہے؟ جب یہ اللہ کی ولایت بھی ولایت ہے، رسول کی ولایت بھی ولایت ہے، اور علی کی ولایت بھی ولایت ہے، لیکن جب اعلان ولایت الہی ہوتا ہے سارے لوگوں پر ہوتا ہے، اعلان ولایت رسول میں ہوتا ہے جب بھی سادگی سے ہوتا ہے، لیکن جب اعلان ولایت علی کیا جاتا ہے تو پھر کیا جاتا ہے. تو ہم نے کہا اس کا قبول ہمارا بالکل نہیں ہے، ہم نے تو سنت الہی کو اپنایا ہے. اور سنت الہی یہ ہے کہ جب اللہ نے ولایت کا تذکرہ کیا ہے تو کہا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ، بے شک اللہ تمہارا ولی ہے. ہم نے کہا اللہ اکبر، کیا رسول تمہارا ولی ہے؟ ہم نے کہا محمد رسول اللہ. پھر بتا کہ الذین آمنوا ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون، وہ تمہارا ولی ہے، یہ صاحب ایمان ہے جو حالت نماز پڑھا کرتا ہے، جو حالت رکوع میں زکات دیتا ہے. تو اتنی صفتیں بیان کی ہیں اللہ نے، ان صفتوں کے ساتھ ولایت علی پر اقرار کرنا یہ سنت الہی پر عمل ہے، اس میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے. سوال پڑھنے کا محمد اس میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے. اللہ کا ایسا ہے کہ بظاہر ہے تفصیل سے بات کیا جائے،
لہذا اس نے کہا کہ دیکھو اللہ تمہارا ولی ہے، اللہ کا رسول تمہارا ولی ہے، اور وہ ولی ہے جو صاحب ایمان ہے، جو نماز قائم کرتے ہیں، جو زکاۃ دیتے ہیں، وہ حالت رکوع سے زکاۃ دیتے ہیں، پانی سے رکوع کو بیان کیا جب ہم بھی الفاظ و خطابات کے ساتھ بیعت کا اعلان کرتے ہیں. یہ سنت الہی ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور صاحبان امر کی اطاعت کرو. الگ سے اللہ نے کہا صاحبان امر کی اطاعت کرو، یعنی اللہ کی اطاعت کو، رسول کی اطاعت کو اللہ نے ایک ہی اطاعت میں شامل کیا. اس کے بعد اللہ نے ولایت علی پر اعلان کی ولایت کا جب اعلان کیا ہے تو کہا کہ دیکھو تم صاحبان امر کی اطاعت کرو. اور یہ امامت چوتھے امام والا نے زیر العابدین علیہ السلام سے کسی نے پوچھا امامت کے سلسلے میں، مسل امامت کے سلسلے میں، زکات امامت کے سلسلے میں، تو آپ نے فرمایا کہ اسلام کے پاس پلر ہیں، پاس ستون ہے، پاس بنیادیں ہیں جن کے اوپر اسلام ٹکا ہوا ہے. پہلی چیز نماز، روزہ، زکات، حج، اور آخر میں ہے ہدایت، ہماری ہدایت. اور پھر یہ اس سے پہلے چار چیزیں ہیں، ان کا دین اور مدار اسی ہدایت کے اوپر ہے، یعنی اسلام کے کا ہوا ہے پانچ چیزوں کے اوپر. لیکن یہ چار چیزوں بھی، چار چیزوں سے پایا ہوتی ہیں اسی پانچویں چیز کے اوپر. جب کسی بڑے امام سے پوچھا کہ مولا یہ بتائیے امامت کے سلسلے میں بتائیے آپ کہ ہمیں کیسے معلوم ہو کہ ہماری نماز قبول ہے، صحت نماز کی دلیل کیا ہے؟ کہا صحت نماز کی دلیل یہ ہے کہ تمہارے دل میں ہماری ولایت ہونا چاہیے اور ہمارے دشمنوں سے بیزاری. یہ امامت کا یقین ہے کہ جب تک کہ انسان اس ولایت قبول نہیں کرے گا، جب تک کہ انسان اس ولایت کو اپنے دل میں نہیں بنوائے گا، اس وقت اس کی نماز روزے حج و زکات قبول نہیں ہوں گے. نماز فرمائے کہ اگر تم یہ دیکھنا چاہتے ہو کہ تمہاری نماز قبول ہوئی یا نہیں، تو تم دیکھو کہ تمہارے دل کے اندر ولایت پائی جاتی نہیں ہے. تمہارے دل کے اندر دشمنوں سے بیزاری پائی جاتی نہیں پائی جاتی ہے. ہمارے امام صاحب کے آخری امام امام مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ منصب امامت کو گیا کرتے ہوئے کہ تمہیں چاہیے کہ نماز فجر کے بعد اور نماز ظہر کے بعد ہمیشہ ہم آئے محمد کے اوپر درود بھیجا کرو، اس کے ساتھ اخبار سر پر جاؤں. اگر یہ کہو گے تو ہمارے ظہور میں جلدی ہوگی، ہمارے ظہور میں جلدی ہوگی. لہذا امامت کا انتظار کرنا بھی عبادت ہے. تو ہر مومن آرام چاہتا ہے، ہر مومن سکون چاہتا ہے، اور مومن کو سکون اسی وقت ملے گا جب اس کا امام آئے گا. آج اس امام کی ولادت کی تاریخ ہے، ولادت کی شب ہے. یہ وہ امام ہے جسے جس کا نام حسن ہے، جسے ذکی کہا جاتا ہے. یہ ہمارے رب کے گیارہویں امام ہے. اور امام کے کیریکٹر پر آپ دیکھیں تو اندازہ ہوگا کہ امام نے ہمیشہ اپنے کیریکٹر کے ذریعے سے یہ واضح کیا ہے کہ دیکھو ہمارا حضرت بلکت کیا ہے. گائڈ آف کیریکٹر کے اوپر ان کے کردار کو اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو پتا ہوگا. اسحاق کندی جو بہت بڑا عالم تھا، اس نے قرآن کے اوپر کتاب لکھی کہ قرآن کے اندر سزا پایا جاتا ہے، قرآن کے اندر آیتوں کے اندر سزا پایا جاتا ہے، قرآن کبھی کسی آیت میں کچھ کہتا ہے کبھی کچھ کہتا ہے، اس کے اندر سزا اس کے اندر پکڑاؤ پایا جاتا ہے.
یہ وہ چیز تھی کہ جو اسلام کو ختم کر دینے والی تھی، یہ وہ چیز تھی کہ جو قرآن کی آبرو کو کم کر دینے والی تھی، جو میں قرآن کو کہہ رہا ہے کہ آخر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور نے نازل کیا ہوگا جس کے اندر اختلاف کثیر پایا جائے گا، تو جب اللہ کے کہنے کے اندر اختلاف نہیں ہے تو پھر یہ اختلاف کہاں سے آ گیا؟ میرے پاس گندی نے یہ کتاب لکھی، اس سے اپنے قابلیت کا بہت زیادہ احساس تھا، خدا نہ کرے کسی کو اپنی قابلیت کا احساس خود ہو، حاضر وہ ہوتا ہے کہ صرف دوسرے قابل کہیں، خود اپنے کو قابل نہ سمجھے، یا تو اس اس بات کا احساس کرتا ہوں کہ ہم سے بہتر کوئی نہیں ہے، اس سے جا کر میں یہ کہتا ہوں میرا خیال یہ ہے کہ قرآن کے اندر تضاد پایا جاتا ہے، قرآن کے اندر اختلاف پایا جاتا ہے، اس کے قابلیت کا اتنا زیادہ اپنے اندر احساس پیدا ہو گیا تھا کہ بار بار اپنے زمانہ کا استعمال کرتا تھا اور شاگردوں کے بیچ میں کہتا تھا کہ دیکھو میں قرآن کے اندر اختلاف پیدا ہے، میں قرآن کے اندر تضاد پیدا کیا ہے اور یہ جان لیا ہے کہ قرآن کے اندر تضاد پایا جاتا ہے، لیکن اس سے قرآن کی آبرو اٹھ رہی تھی، اسلام کا نام خراب ہو رہا تھا اور لوگ خاموش تھے، کیوں؟ کیونکہ لوگوں کو حقیقتیں نہیں معلوم تھی، قرآن کی حقیقت تو وہی بتا سکتا ہے کہ جس کے گھر کے اندر قرآن حاضر ہوا، جو حافظ قرآن کے لیے آیا ہو، جو محافظ قرآن بن کر کے آیا ہو، حافظ قرآن اور ہوتے ہیں محافظ قرآن اور، جیسے امام حضرت مسیح علیہ السلام نے اتحاد کا تقریر کے قائدوں کو بلایا اور کہا کہ تم اپنے استاد کی حماقت کو جب وقت بھی نہیں ہو کا بہت بڑا قابلاتی ہے، میں اس کے بارے میں یہی بات نہیں کہ وہ بہت بڑا قابل ہے، اور قابل کا مقابلہ کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، اس کے اس کو اپنے قابلیت کا اس کا مقابلہ کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، لہذا تاکہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، تاکہ کچھ نہیں کہہ سکتے کم سے کم سوال تو کر سکتے ہو، توجہ کریں گے آپ، اسلام کا طریقہ سیکھیں آپ، معمولی کے لحاظ کی حیثیت سیکھیں آپ، معصومی کا محنت سیکھیں آپ، اخلاق کے خلاف کس طریقے سے حکمت عملی سے اسے سمجھایا ہے اور اسلام کی آبرو کو بچایا ہے، قرآن کا تحفظ کیا ہے، امام احمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کے شاگرد کو بڑھایا کرنے کا کہا کہ تم اپنی اپنے استاد کو اس کی حفاظت سے روک دے کیوں نہیں ہو، جگہ بیٹھا ہو جب سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ جو تم نے قرآن کے اندر پرناس پایا پایا ہے وہ اپنے نکالے ہوئے مانا کے اندر پایا ہے یا اللہ کے بغیر سے، اگر یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جو مانا بنایا ہے اس کے اندر خلاف ہے تو اسے پوچھنا کہ تمہیں معلوم کہاں سے ہوا، تمہیں معلوم کہاں سے ہوا، وہی تو پیغمبر پر حاضر ہوتی تھی، فرشتہ تو پیغمبر پر آیا کرتا تھا، ملک تو پیغمبر پر آیا کرتا تھا، پیغمبر پر آ رہا ہے ملک، تمہارے اوپر یہ وہی کیسے بات ہوئی یا کوئی فرشتہ تمہارے اوپر آیا، اگر وہ کہتا ہے کہ نہیں یہ میرے نکالنے سے مانا کے اندر ہے تم یہ کہہ دینا کہ اللہ اپنے کلام کا ذمہ دار ہے تمہارے نکالے ہوئے کھانا کا ذمہ دار ہے، یہ کہا تو وہ حیران ہو گیا، جب حیران ہو گیا اس نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ تمہارے ذہن میں سوال آیا تھا، تمہارے ذہن میں سوال آیا تھا سے فکر خود مفکر کا پتہ بتاتی ہے، کلام خود متکلم کا اندازہ کرا رہا ہے، وہ کہیں گے تمہارے ذہن میں آیا تھا کہا میں نے کچھ سوچا تو سوال ہی نہیں ہوتا، جب آپ ذہن کا استاد سے کہا ہے وہ شادی سے کیسے آ جائے، جب آپ استاد کے ذہن میں نہیں آئی وہ شادی کے ذہن میں کہتے ہیں اتنی مارے گا کچھ آنا آ رہا تمہارے ذہن میں تو آ ہی نہیں سکتی ہے، اگر آنا ہوگی تو میرے ذہن میں آتی، میرے ذہن میں نہیں آئی بات، اس میں واقعہ بتایا کہ میں فرمپور کے پاس گیا تھا اور انہوں نے اس کو ملاقات کی، ملاقات میں مہمان نے یہ کہا تو پتا وہ اٹھ جاتا ہے تو مسکرا کہتا ہے خدا کی قسم یہ شان صرف سارے اہل بیت کی ہے، یہ شان صرف سارے اہل بیت کی ہے، اور یہ کہہ کر کے اس نے مسکرا جو کتاب اس نے لکھی تھی
تزعل بكل ذنب كده اطلعت على كل ذنب كده بس استغفار دي يا سيدنا ما دهك امام سے ايه حکمت عملی سے بتا دو قران کا تحفظ ہو گیا اس بات کی آبرو بچ گئی تو قران کے آنے والے احوال تو ہیں جو صرف بشریت کی ہدایت کے لیے نہیں آئے ہیں بلکہ تحفظ قران کے لیے بھی آئے ہیں اسلام کے تحفظ کے لیے ہمیں اپنے امام کو پہچاننا چاہیے اپنے امام کو پہچاننا چاہیے لوگوں نے کہا کیے ہیں بغیر آزمایا ہے لوگ آج جو یاد ہوتا ہے کہ صاحب ہم وقت لکھتے ہیں عریضہ لکھتے ہیں تو کیا وہ جواب دیں گے کہ مگر مشق تھی وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے تھے بولتا کہ جہر صاحب کو اپنی مرادیں لکھتے ہیں حاجات لکھتے ہیں شخص لوگوں کے بارے جو ہے میں بھی لکھتا ہوں لیکن میں قلم کے اشاروں سے لکھوں گا روشنائی استعمال نہیں کروں گا اگر وہ واقعہ ولی اللہ ہوں گے واقعی وہ امام ہوں گے تو ہمارے خط کا جواب دیں دشمن کی کوششوں کی بنا پر کبھی کبھی بجائے حضرت عمر کے سامنے یہ دشمن چاہتا ہے کہ ہم بہتر کریں دشمن چاہتا ہے کہ ہم تسلیم کریں دشمن چاہتا ہے کہ ہم ان کی شان کو بڑھائیں لیکن وہی طریقہ ان کی فضیلت کے بڑھاپے کے قبول ہے اس نے کہا کہ میں بھی لکھوں گا اسے خط لکھا اشاروں سے لکھا تھا بھلے کر کے ذریعہ سب کا جواب آیا امام نے اس کا بھی راز لکھا تھا اور اس کے پھر جو راز تھی جو اس نے لکھا تھا جو اشارہ میں لکھا تھا اور شاید استعمال نہیں کی تھی تحریر نہیں کیا تھا بلکہ پھر قلم کا اشارہ کیا تھا امام نے اس کے سارے سوالوں کے جواب دیا اور سارے سوال جواب دینے کے بعد نیچے اس کا نام بھی لکھا اور اس کے آپ کا بھی نام لکھا ہمارے گھر امام نے اس کا جواب بھی دیا اور جواب دینے کے بعد اس کا نام بھی لکھا اور اس کے باپ کا بھی نام لکھا میں نے بتا دیا کہ دیکھو ہم تمہیں بھی جانتے ہیں تمہاری غلطیوں کو بھی جانتے ہیں تمہارے شعور کو بھی پہچانتے ہیں تمہارے نسل کو بھی پہچانتے ہیں محمد یہ ہیں امام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کی آج زیارت شب ہے جشن کے موقع پر ہم امام سے متوسل ہوں امام سے دعا کریں اپنی حاجات طلب کریں خوشی کا موقع ہے کیونکہ جمعہ وقت ہے کسی کے قبضۂ قدرت میں ہر چیز اللہ کی ہے اور ان کے اختیارات بہت وسیع ہیں جو ہم سے بہت زیادہ قدرت رکھنے والے ہیں کیونکہ اللہ نے انہیں پاور دیا امتحانات کی بات کی امام کے سامنے عباسی خلیفہ مستعین نے ایک شریف شریف گھوڑا پیش کیا کہ جو اپنے پیر پر کسی کو مشاہدہ نہیں کرے دیکھیں امام کیسے ظاہر ہوتی ہے دشمن کے طریقے سے مستعین نے کہا کہ یہ گھوڑا آپ کے خدمت دے رہا ہوں اگر آپ کو سوال ہو گئے جبکہ وہ گھوڑا کسی کو اپنے پیر پر بیٹھنے نہیں دیتا تھا جو بھی بیٹھتا تھا اسے گرا دیا کرتا تھا اور پوچھا نہیں جاتا تھا امام نے جا کے استبل میں دیکھا گھوڑے کو کہے تو بہترین گھوڑا ہے بہت ہی اچھی نسل کا گھوڑا ہے بہت ہی شریف نسل کا گھوڑا ہے چلیے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں میں آپ کو سوال ہو روایت بتاتی ہے واقعہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ جب امام نے مستعین سے اکثر کو گھوڑا نکالا نکالنے کے بعد سوار ہوئے تو اپنے پیر پر یوں سوار کر رہا تھا کہ جیسے مکی ہو کر پڑ رہا ہو کوئی جانور ہو اور امام اس کے اوپر سوار ہوئے نئے جس میں امام کو گرایا نہیں بلکہ آہستہ آہستہ کڑاما کڑاما چلتا رہا اور امام کی پیروی کے مطابق کرتا رہا امام کے کہنے کے مطابق کرتا رہا وہ جب اس جانور نے بتا دیا کہ دیکھو یہ جانور تم سے کہہ کر تو ہم جانور ہیں جو ہم بڑے امامت کو پہچانتے ہیں جو بڑے امامت کو پہچانتے ہیں
ہم جانتے ہیں کہ رکعت کیسے کی جاتی ہے، ہم جانتے ہیں کہ ان کی اتباع کیسے کی جاتی ہے، ہم جانتے ہیں کہ ان کی پیروی کیسے کی جاتی ہے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے اور انہیں فوجیوں کے درمیان میں رکھا گیا تھا، کیونکہ میں لوگوں بتا دیا کہ ان کے شکم سے، ان کے نسل سے ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے، سن سے بچہ پیدا ہونے والا ہے کہ جو ہماری سلطنت کو تباہ و برباد کر دے گا۔ امام حسن عسکری علیہ السلام کی نسل سے ایک بچہ ہونے والا ہے جس کی نسل میں ہوگا، جس کی اولاد ہے، جو ہماری سلطنت کو برباد کر دے گا، ہماری سلطنت کو برباد کر دے گا۔ لہذا جیسے موسیٰ کے قتل کے سلسلے میں 70,000 بچوں کو قتل کیا گیا تھا کہ موسیٰ پیدا نہ ہونے پائے، ویسے ہی پہلے کے کام دے گئے عورتوں کو پہلے کام دے گئے۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ اسے اللہ اس دنیا میں لایا کیا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ وہی موسیٰ کہ جب ان کا سندوق دریا کے کنارے آیا، ساحل پر آیا اور فرعون کے واقعے پر حملہ کرنے کے لیے، تو فوجیں اس کے صندوق کو پیچھے رکھ دیتی، ٹھیک تو ہوا فرعون نے ہاتھ بڑھایا کہ موسیٰ کے صندوق میرے ہاتھ میں آ جائے، اس بچے کا صندوق میرے ہاتھ میں آ جائے، لیکن 30 مرتبہ فوجیں اس کے پیچھے کر دیا۔ پھر آفیہ نے کہا کہ میں جاتی ہوں اور میں اپنے آگوش میں نہ جاتی ہوں۔ جیسے ہی آفیہ آگے بڑھی، ہاتھ کو بڑھایا، موضوع نے خود صندوق کو آفیہ کے ہاتھ میں دے دیا۔ یعنی اللہ کی یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ آپ میرے سارا جو مزدور کو کس کے ہاتھ میں دے دیا۔ موسیٰ کو آفیہ کے ہاتھوں نکالا گیا، فرعون کے دربار میں رہے تھے، فرعون کے ہاتھ میں جب گئے تو تمہارا مان کے بتایا کہ سلطنت تمہاری نہیں، سلطنت تو اس کی ہے جو ہمارا خالق اور مالک ہے۔ نام حسن عسکری رضوان کی بات کے موقع پر ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے والے حضرت محمد والے محمد اس جشن مسلط کے موقع پر ہماری دلی مرادوں کو بھر کر، ہماری مشکلات کو حل کرواؤں، ہمارے حضرت محمد والے محمد امام زمانے کے ظہور میں تعزیر کرنا اور ہم لوگوں کے آغاز اور نقصان میں شمائی کروا۔